ऑफर तो हर जगह पे लगते हैं भाई। जब इस मार्केट का तुम लोग ऑफर सुनोगे ना। अस्सलामुअलैकुम, नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूँ भाई। आज ऐसा ऑफर लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, आप देख के माथा पकड़ के बैठ जाओगे भाई, इतनी महंगी चीज़ इतना सस्ती क्यों मिलती है। अगर इधर तक हमारी वीडियो देख लेते हो तो लाइक वाला बटन दबाना, अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ऑल करना, ताकि हमारा जो ये सिलसिला है एक दूसरे के साथ मिल जाए तो बेहतर होगा। अच्छा मेरे भाई, एक चीज़ का मुझे बहुत ज़्यादा आज़ादी है। अगर मैं अपने काम के लिए भी जाता हूँ, नया गाड़ी भी लेके जा सकता हूँ। पूछना नहीं है कफील से कि हम इधर जाना है, बकाला जाना है या कोई दूसरी जगह पे जाना है। पूछने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर मेरा दिल करे मैं नया गाड़ी लेके जाता हूँ, अगर मेरा दिल करे तो छोटा गाड़ी लेके जाता हूँ। तो मेरे को कोई रोक टोक नहीं है। मेरा कफील बहुत मियाँ आदमी है, एक नंबर आदमी है। बाकी कोई भी नहीं पूछता है, बस जब फ़ोन करते हैं यही पूछते हैं कि किधर हो। अगर मैं घर में हूँ तो काम बताते हैं, नहीं तो आधा घंटा वो पहले फ़ोन करते हैं कि तुम किधर हो। उनको पता है ये ज़्यादातर घूमता है, तो मेरी वीडियो भी देखता है, तो बोलता है यार तुम अलग अलग जगहों पर जाते हो, वीडियो बनाते हो, माशाल्लाह अब तो मुदीर हो गए हो। बोलता है तुम शेख हो गए हो। मैंने बोला किधर शेख हूँ, वीडियो बनाता हूँ, गरीब बंदा हूँ, तो क्या करूँ। वो बोलते हैं सही है, लगे रहो। बस वो बोलता है एक चीज़ का ख्याल रखो, अगर गाड़ी के अंदर कैमरा ने आपको मार दिया यानी गिरामा आ गया तो वो तेरे पे होगा। मैंने बोला उसका टेंशन मत लो। इधर कितना घूमा हूँ अल्लाह के बंदे, 8 साल मैंने बोला हो गया रियाज में, हर जगह का कैमरा जानता हूँ। इधर कैमरा है, इधर कैमरा नहीं है। आगाज हो चुका है हमारे सफर का, नया व्लॉग, नया वीडियो, नया माहौल। सबसे पहले तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब वाला बटन दबाएं, बेल आइकन ऑल करें। इंशाल्लाह जा रहे हैं नए वीडियो के साथ, नए ख्वाबों के साथ। इंशाल्लाह आप लोगों को ऐसी चीजें दिखाऊंगा जो पहले कभी नहीं देखी होंगी आप लोगों ने। ये तो हमारा रोज का काम है, रश में फंस जाना। ये तो भाई एक दिन भी हमारा ऐसा नहीं है जो हम बग़ैर रश से निकले चले जाएं अपने काम पे। रश तो लाजमी होता है। अभी इशारे पे खड़े हैं, तो इशारा खुलेगा तो जाएंगे इंशाल्लाह सीधा। इशारा खुल चुका है, हम लोग आ चुके हैं इशारा उलैया पे, यानी ये रोड जो है उलैया के इस साइड में आप देखोगे तो ये ऊपर वाला जो रोड जा रहा है ये ट्रेन का रोड है। इधर से ट्रेन जाती है, नीचे से गाड़ियाँ आप देख सकते हो जा रही हैं। फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं अपने लोकेशन पे। चलिए अंदर जाते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ हमें मिलने वाला है, वो भी डिस्काउंट में, वो भी बहुत ही ज़बरदस्त कीमत में। दुनिया की पूरी चीज़ इधर इस दुकान पे मिलती है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे तरीके से इसको सजाया गया है। सेट में अगर आप लोग देखो तो छोटे छोटे प्याले रखे हुए हैं, लेकिन ये हमारे काम के नहीं है। ये सऊदी लोग ज़्यादातर कहवा और चाय में ये लोग इस्तेमाल करते हैं। शीशे वाले ये सिर्फ चाय के लिए काम आते हैं। माशाल्लाह इनकी कीमत भी बहुत अच्छी है। एक दर्जन मिलता है 5 रियाल, 7 रियाल, 8 रियाल में एक दर्जन मिलता है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है व्यू इधर का, लेकिन चीज़ें भी बहुत अच्छी हैं माशाल्लाह। साइड में आप देख सकते हो छोटे छोटे जो डोंगे होते हैं, प्लेटें वगैरह, तो इधर बहुत अच्छी कीमत से मिल जाते हैं। अगर कोई बंदा छुट्टी जा रहा हो तो ये अच्छी लोकेशन है आपके लिए। आप इधर आते हो, शॉपिंग करते हो, बहुत ही सस्ता आपको यहाँ पर माल मिलेगा। अच्छी कीमत में आपको इधर थर्मोस मिल जाएगा। ये भी आजकल बहुत ही डिस्काउंट में लगे हुए हैं। पहले एक मिलता था मेरे ख्याल में कोई 10-15 रियाल में, आज मैंने इनकी कीमतें पढ़ी हैं तो बहुत ही इनकी कीमत कम हो चुकी है। मेरे ख्याल में इस
اس کے اندر 7 ریال 8 ریال میں فرق ہو چکا ہے. 7-8 ریال ہمارے لیے بہت بڑی چیز ہے. اگر آپ لوگ آتے ہو 7 ریال ڈسکاؤنٹ آپ کو ملے گا. پاکستانی ہو، انڈین ہو، نیپالی ہو، جو بھی میرا بھائی اس لوکیشن پہ آتا ہے تو انشاءاللہ اس کو خوشی ملے گی. ادھر کا جو سامان ہے، ادھر کا جو ریٹ ہے، اس کو دیکھ کے آپ لوگوں کو بہت ہی اچھا محسوس ہوگا. یہ ہم اوپر کی سائڈ میں آ چکے ہیں. اوپر تو ہمارے قسم کی چیزیں نہیں ہیں، یعنی ہمارے متعلق کوئی چیز بھی نہیں ہے. کرسی وغیرہ، شیشے چھوٹے چھوٹے یعنی ڈیزائن والے بوٹیاں ملتے ہیں. تو یہ تو ہمارے کام کے نہیں ہے، لیکن ان کے بھی ریٹ میں نے دیکھے ہیں، بہت ہی سستے ہیں ماشاءاللہ. اگر آپ لوگ اپنے روم کے استعمال کے لیے لینا چاہتے ہو تو یہ بہت ہی پیارے ہیں. اور اس کے اندر لائٹیں وغیرہ بھی لگی ہوئی ہیں. اگر آپ سوئچ کے اندر لگاتے ہو تو لائٹیں وغیرہ بھی آپ کا بہت بہترین یعنی آپ کے روم کے اندر ویو آئے گا. یہ ہم دوسرے فلور پہ ہیں، ابھی ادھر شور وغیرہ نہیں ہے تو اس لیے ریکارڈنگ میں بھی مسئلہ نہیں ہو رہا ہے. پیچھے تو بہت شور تھا. اس جگہ کا میں آپ کو لوکیشن بھی دے دوں گا، اس جگہ کا میں آپ کو نام بھی بتا دوں گا، سب کچھ ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا. اگر میرا بھائی کوئی صحافہ میں، سعودی عربیہ میں صحافہ میں اگر کوئی قریب ہے تو اس جگہ کا لازم وزٹ کریں. اگر آپ کے پاس فیملی ہے، اگر تم ویسے بھی کوئی آزاد روم میں رہتے ہو، آپ کے روم کی خوبصورتی کے لیے یہ جگہ بہت ہی زبردست ہے. ادھر سے آپ اگر دیکھتے ہو تو ماشاءاللہ بہت ہی نیچے خوبصورت لگتا ہے، لیکن ہم لوگوں نے بہت ساری ویڈیو بنائی ہیں، لیکن کٹ واٹ کر کے جہاں پہ لیڈیز آتی تھی وہ پارٹ ہم نے کٹ کر دیا. یہ کمبل بتا میں نے پتہ کیا تھا 100 ریال میں ملتا ہے، لیکن 95 ریال کا دے دیتے ہیں. لیکن جب تم اس مارکیٹ پہ آؤ گے ادھر آپ کو خوشی بھی ملے گی، اور کمبل کا ریٹ آپ سن کے حیران ہو جاؤ گے. بھائی نہ 100 نہ 90 نہ کچھ، اس کا ریٹ ہے 80 ریال. 80 ریال میں آپ کو 8 کلو والا کمبل مل جائے گا آپ لوگوں کو بہت بہترین طریقے سے. اور اگر اس جگہ کی، اس لوکیشن کی جتنی بھی تعریف کی جائے بہت ہی کم ہے. آپ ویڈیو میں خود دیکھ سکتے ہو، ہر چیز کو سجا کے رکھا گیا ہے. یہ دوسرا فلور ہے. اس کا نیچے والے فلور پہ جو بھی اخراجات ہیں گھر کے وہ ملتے ہیں. جو وہ اوپر والا فلور ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہو کرسی وغیرہ، چارپائی، یہ چیزیں آپ کو ملتی ہیں. یعنی فرش پہ ڈالنے والے آپ کو قالین مل جاتے ہیں، کمبل وغیرہ مل جاتے ہیں. یہ جیسے آپ اس کو دیکھ سکتے ہو، یہ دیوار پہ لگانے والا پردہ ہے. سب چیزیں آپ کو ادھر کلیئر ملتی ہیں. میرا تو دل کرتا ہے بس باتیں نہ کروں، ویڈیو مت بناؤں، یہاں کی خوبصورتی دیکھتا رہ جاؤں. اتنا ہی خوبصورت ہے، اور ایسے ہی خوبصورت طریقے سے اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے. نیچے والے فلور پہ بہت ہی بہترین چیزیں رکھی ہوئی ہیں، اور اوپر والے فلور پہ بھی بہت ہی زبردست قسم کی چیزیں ہیں. اور ان کے ساتھ ان کا ڈیزائن جو ہے بہت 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 ہی بہترین ڈیزائن سے بنائے گئے. یہ بھی آپ کو بہت ہی سستے قیمت میں مل جائیں گے. 2 ریال 3 ریال 4 ریال سے لے کے 8 ریال تک ہیں. بہت ہی اچھا قیمت ہے ان کا. باقی محلات پہ میں گیا ہوں، باقی جگہوں پہ گیا ہوں، ادھر تقریباً 8 ریال 7 ریال کے اوپر ہیں، نیچے نہیں ہے. لیکن اس جگہ پہ جب میں آیا ہوں، پہلی بار میں آ گیا اسی جگہ پہ، تو قیمتیں دیکھ کے مجھے بہت بہت خوشی ملی. اس لیے میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر رہا ہوں. 2 ریال سے لے کے 8 ریال تک ادھر پورا سامان ملتا ہے. یہ سامان آپ دیکھ سکتے ہو، ٹیپسولیشن وغیرہ، رسی، چھوٹی جو رسی ہوتی ہے. مثلا جب آپ لوگ سفر پہ جا رہے ہو تو اپنے بائک کو یا اپنے کارٹون جو ساتھ میں لے کے جاتے ہو اس کو یہ رسی لگا کے لازمی جاتے ہو. یہ رسی بہت ہی زبردست ہے اور اچھی قیمت سے ملتی ہے. باقی یہ تاریں وغیرہ بھی بہت اچھی قیمت سے، بورڈ وغیرہ بھی مل جاتا ہے 7 ریال 8 ریال میں، اتنے میں مل جاتا ہے. پلیٹیں وغیرہ اگر آپ لوگ لینا چاہتے ہو، پلیٹیں ادھر درجن ملتا ہے. درجن تقریباً 13 ریال 14 ریال 15 ریال تک ادھر درجن ملتا ہے. ہر قسم کے ہیں، چھوٹے بڑے، اور جتنے بھی سائز کے آپ لینا چاہتے ہو وہ بھی ہیں. بہت ہی کم قیمت میں ادھر موجود ہیں ماشاءاللہ. اگر آپ لوگ وزٹ کرتے ہو، یہ شاپ کا نام ہے، اور اسی نام کو سرچ کر کے آپ لوگ اس شاپ پہ پہنچ سکتے ہو.